नाज़रीन इकराम 8 मार्च सन 2014 को मलेशिया एयरपोर्ट से परवाज़ करने वाली एक फ़्लाइट MH370 परवाज़ के ठीक 1 घंटे बाद इंतहाई पुरअसरार तरीके से ऐसे गायब हुई कि इसकी तलाश के लिए दुनिया का सबसे महंगा तरीन सर्च ऑपरेशन चलाया गया। लेकिन तमाम तर टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के बावजूद 9 साल के तवील अरसे तक इसका सुराग ना लगाया जा सका। कुछ लोगों का मानना है कि इस फ्लाइट को एलियंस अपने साथ ले गए हैं, जबकि कुछ लोगों का ख्याल है कि ये फ्लाइट किसी खुफिया पोर्टल में जाकर किसी दूसरी दुनिया में पहुंच चुकी है। इसी तरह कुछ लोग इसे हाईजैकिंग की कार्रवाई करार दे रहे थे, लेकिन इन्हें हाईजैकिंग के किसी भी किस्म के कोई सबूत ना मिल सके। आखिरकार कई ममालिक के सर्च ऑपरेशंस की अनथक कोशिशों में नाकामी के बाद खामोशी इख्तियार कर ली गई। लेकिन दोस्तों, अब हैरत अंगेज तौर पर इस फ्लाइट MH370 को तलाश कर लिया गया है, जिसकी खौफनाक हकीकत जानकर तमाम दुनिया दंग रह गई है। अगर आप भी इन हकाइक के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारी आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाजरीन, 8 मार्च सन 2014 को मलेशियन एयरलाइंस के एक जहाज ने कोलालमपुर से टेक ऑफ तो किया, लेकिन वो अपनी मंजिल तक ना पहुंचा। इस जहाज को कोलालमपुर से टेक ऑफ करके चीन के शहर बीजिंग तक पहुंचना था। इस जहाज में 227 पैसेंजर, 2 पायलट्स और 10 दीगर अमले के अफराद शामिल थे। 2 पायलट्स में 53 साल के कैप्टन ज़ाहिरी अहमद शाह और 27 साल के को पायलट फरूख अब्दुल हमीद शामिल थे। कैप्टन ज़ाहिरी अहमद शाह का एक्सपीरियंस 30 साल का, जबकि फरूख अब्दुल हमीद का एक्सपीरियंस 7 साल का था। इस फ्लाइट में मौजूद तमाम तर पैसेंजर्स का ताल्लुक चाइना से था। इसके साथ साथ नाजरीन, आपको ये भी बताते चलें कि ये जहाज बोइंग 777 में ना तो किसी किस्म का कोई फॉल्ट था और ना ही माजी में किसी मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल हादसे का शिकार हुआ था। जहां तक बात है इसमें डाले जाने वाले फ्यूल की, तो कंपनी के अराकीन का कहना है कि कोलालमपुर से बीजिंग तक जाने के लिए 7 घंटे की फ्लाइट थी, जबकि इस जहाज में जरूरत से ज्यादा फ्यूल डाला गया था, जिसकी वजह से ये 9 घंटे तक आसानी से परवाज कर सकता था। ज्यादा फ्यूल डालने की वजह यह थी कि किसी भी इमरजेंसी की सूरत में अगर परवाज के उतरने में ताखीर हो जाए तो फ्यूल खत्म ना हो, यानी जहाज के अमले और जहाज में कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं थी जिसकी बिना पर यह कहा जा सके कि ये जहाज क्रैश हो सकता है। बज़ाहिर देखने में ये एक मामूल की फ्लाइट थी जिसे कोलालमपुर से चाइना, बीजिंग और फिर वहां से दोबारा कोलालमपुर वापस आना था। लेकिन कोई नहीं जानता था कि आज की ये फ्लाइट आने वाले बरसों तक एक मुअम्मा बनी रहेगी। नाजरीन, 12:45 पर इस फ्लाइट ने मामूल के मुताबिक कोलालमपुर से टेक ऑफ किया। टेक ऑफ करने के वक्त और इसके बाद भी कैप्टन ज़ाहिरी कोलालमपुर के एयर ट्रैफिक कंट्रोल टावर से राब्ते में थे। ठीक 20 मिनट बाद यानी 1:05 पर जहाज ने अपनी लोकेशन कोलालमपुर ट्रैफिक कंट्रोल टावर के रडार को भेज दी। ये ट्रांसपोर्टिंग का ऑटोमेटिक फंक्शन होता है कि वक्फे से अपनी लोकेशन ट्रैफिक कंट्रोल टावर को भेजता रहता है। रात के 1:19 पर जब ये फ्लाइट मलेशियन लोकेशन से निकलकर वियतनाम लोकेशन में दाखिल हुई तो आखिरी बार मलेशियन ट्रैफिक कंट्रोल टावर से फ्लाइट के पायलट को आखिरी बार मैसेज किया गया, जिसमें इन्हें गुड नाइट का मैसेज दिया गया और इसके जवाब में कैप्टन ज़ाहिरी ने भी गुड नाइट का मैसेज सेंड किया। ये वो आखिरी राब्ता था जो इस फ्लाइट का जमीन के किसी मुकाम से हुआ। इसके बाद इस फ्लाइट को चाइना के करीबी फ्लाइट कंट्रोल टावर वियतनाम हो ची मिन्ह से कांटेक्ट करना था, लेकिन अपने आखिरी गुड नाइट मैसेज के ठीक 3 मिनट के बाद ये फ्लाइट रडार से गायब हो गई। फ्लाइट रडार कोलालमपुर और टावर कोचिमन दोनों पर यह फ्लाइट कहीं पर मौजूद न थी। कोलालमपुर फ्लाइट टावर और इसके लिए ये एक रूटीन की बात थी, क्योंकि इनके मुताबिक फ्लाइट टावर कोचिमन ने दाखिल होने के बाद उनका राब्ता इस फ्लाइट से मुनक़ते हो चुका था। लेकिन जब वियतनाम कोचिमन फ्लाइट टावर ने इस जहाज को रडार से गायब होते देखा तो इन्हें कुछ गलत होने का एहसास हुआ और उन्होंने फौरी तौर पर कैप्टन से राब्ता करने की कोशिश की, लेकिन इन्हें नाकामी का सामना करना पड़ा। मजीद 18 मिनट तक वियतनाम कोचिमन फ्लाइट टावर इस जहाज से राब्ता करने की कोशिश करता रहा। मुसलसल नाकामी के बाद उन्होंने कोलालमपुर फ्लाइट टावर से राब्ता किया। इन्हें सूरत हाल से आगाह किया गया। होना तो ये चाहिए था कि फौरी तौर पर कोलालमपुर फ्लाइट टावर सर्च ऑपरेशन का आगाज करता, लेकिन 4 घंटों तक उन्होंने ऐसा ना किया। 6:15 पर इस फ्लाइट को बीजिंग में लैंड करना था। ये वो आखिरी उम्मीद थी कि शायद ये फ्लाइट लैंड कर ही जाए, लेकिन ऐसा ना हुआ। सुबह 6:32 पर ठीक उस जगह पर जहां से ये जहाज रडार से गायब हुआ था, 7 ममालिक की 34 शिप्स और 28 एयरक्राफ्ट ने गल्फ ऑफ थाईलैंड और चाइना सी के इस एरिया में ढूंढना शुरू किया। पूरी दुनिया की नजरें इस वक्त इस हादसे पर लगी हुई थी। सर्च ऑपरेशन टीम्स को चाइना, वियतनाम और मलेशियन गवर्नमेंट की तरफ से शदीद प्रेशर का सामना था।
لیکن اپنی تمام تر کوششوں کے باوجود ان سرچ آپریشن ٹیم کو ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا۔ دیگر ممالک نے بھی اپنی سرچ آپریشن ٹیمز اس کام کے لیے روانہ کی۔ 4 دنوں تک مسلسل سمندر میں اس جہاز کی تلاش جاری رہی، لیکن کہیں بھی اتنے بڑے جہاز کا کوئی سراغ نہ مل سکا۔ 4 دنوں کے بعد آخرکار ایک ایسی خبر آئی جو کہ سب کے لیے خوش آئند تھی۔ 8 مارچ سن 2014 کی رات کو 1:20 پر جب یہ فلائٹ ریڈار سے غائب ہوئی تھی تو وہ سویلین ریڈار سے غائب ہوئی تھی، جبکہ ملٹری ملیشین ریڈار پر یہ فلائٹ اگلے 1 گھنٹے تک دکھائی دیتی رہی۔ سب کو یہ جان کر بہت حیرانی ہوئی کہ ملائیشیا سے ٹیک آف کرنے والی یہ فلائٹ 20 منٹ تک بالکل ٹھیک پرواز کرتی رہی۔ جب اس کا رابطہ ملائیشین فلائٹ کنٹرول ٹاور سے منقطع ہوا تو اس کے 1 یا 2 سیکنڈ کے بعد اس فلائٹ نے یو ٹرن لیا اور دوبارہ ملائیشیا کی طرف پرواز کرتے ہوئے اس نے اپنا رخ مالاکا اسٹیٹ کی طرف کر لیا۔ 2:22 پر اس فلائٹ کو انڈین اوشن پر ڈیٹیکٹ کیا گیا۔ اس کے بعد نہ تو یہ فلائٹ کسی ملٹری ریڈار پر شو ہوئی اور نہ ہی کسی سویلین ریڈار پر۔ پوری دنیا اپنی تمام تر ٹیکنالوجی کے باوجود اس گتھی کو سلجھانے میں ناکام رہی کہ آخر یہ جہاز گیا کہاں۔ ایک اور پریشانی کی بات یہ تھی کہ اس جہاز نے بیجنگ سے یو ٹرن کیوں لیا۔ تمام سرچ آپریشن ٹیمز انڈین اوشن میں اس جہاز کو تلاش کرنے میں مصروف ہو گئیں، لیکن یہاں بھی انہیں ناکامی ہوئی۔ چند دنوں بعد ایک اور خبر سامنے آئی جس نے تحقیقات کا رخ بدل ڈالا۔ ملٹری ریڈار سے اس فلائٹ کا رابطہ 2:22 پر منقطع ہوا تھا، لیکن ایک سیٹلائٹ سے یہ فلائٹ کافی دیر تک مسلسل رابطے کی کوشش کرتی رہی۔ یہ فلائٹ ہر گھنٹے بعد اس سیٹلائٹ سے رابطے کی مسلسل کوشش کرتی رہی۔ اس سیٹلائٹ سے ڈیٹا حاصل کرنے کے بعد سرچ آپریشن ٹیم کو یہ معلوم ہوا کہ ملٹری سیٹلائٹ سے رابطہ ختم ہونے کے بعد اس فلائٹ نے ایک دفعہ پھر یو ٹرن لیا اور یہ کافی آگے تک انڈین اوشن پر پرواز کرتی رہی۔ 8:32 پر آخری بار اس فلائٹ نے اس سیٹلائٹ سے رابطہ کرنے کی آخری کوشش کی۔ اس کے بعد اس فلائٹ کا رابطہ نہ تو کسی سیٹلائٹ سے ہوا اور نہ ہی کسی ریڈار سٹیشن سے۔ جب اس فلائٹ میں موجود فیول کے بارے میں اندازہ لگایا گیا تو معلوم ہوا کہ یہ فلائٹ اس فیول کے ساتھ اتنے ہی گھنٹے پرواز کر سکتی تھی۔ یہی اندازہ لگایا جا رہا تھا کہ فیول کے ختم ہونے کے بعد یہ فلائٹ یہیں پر سمندر میں کہیں گم ہو چکی ہوگی۔ انڈین اوشن کا وہ حصہ جس کے بارے میں یہ قیاس کیا جا رہا تھا کہ یہاں آخری بار اس فلائٹ کا سیٹلائٹ سے رابطہ ہوا، وہ پورے انڈیا سے بھی کئی گنا زیادہ بڑا تھا۔ یہی اندازہ لگایا جا رہا تھا کہ فیول کے ختم ہونے کے بعد یہ فلائٹ یہیں پر سمندر میں کہیں گم ہو گئی ہوگی۔ اتنے بڑے سمندری حصے میں یہ فلائٹ کہاں کھو گئی کوئی نہیں جانتا تھا اور نہ ہی کوئی اس کا سراغ مل رہا تھا۔ یہاں پر ڈیپ سی آپریشن سٹارٹ کیا گیا کیونکہ جب تک پلین اور اس کا بلیک باکس نہ مل جاتا یہ اندازہ لگانا مشکل تھا کہ اس پلین کے ساتھ آخر ہوا کیا تھا۔ کئی سالوں تک یہ آپریشن جاری رہا لیکن کسی کو بھی کہیں بھی جہاز کا کوئی حصہ نہ ملا، یہاں تک کہ 3 سالوں کی مسلسل کوششوں کے بعد اس آپریشن کو بالآخر ختم کرنا پڑا۔ ناظرین، اس آپریشن میں $160 ملین کا خرچ آیا لیکن کامیابی پھر بھی حاصل نہ ہوئی۔ چند سالوں بعد اس پلین کا ایک حصہ تیرتا ہوا آئرلینڈ اور فری یونین کے ساحل پر پہنچ گیا۔ یہ جہاز کا وہ حصہ تھا جسے لینڈنگ کے وقت کھولا جاتا ہے، جس پر تحقیق کے بعد ایک اور خوفناک حقیقت سامنے آئی۔ وہ حقیقت یہ تھی کہ جب یہ جہاز سمندر میں گرا تو جہاز کا یہ حصہ ایکسیڈنٹڈ نہیں تھا، جس کا مطلب یہ تھا کہ افسوسناک طریقے سے یہ جہاز نوز کے بل سمندر میں گرا ہوگا۔ اگلے کئی سالوں تک اس جہاز کے کئی ٹکڑے افریقہ کے ساحلوں سے ملتے رہے۔ یہ معلوم نہ ہو سکا کہ اس جہاز کے پیسنجر اور کیپٹن کے ساتھ کیا ہوا اور یہ جہاز کہاں گیا کوئی نہیں جانتا تھا۔ اس فلائٹ کے غائب ہونے سے پہلے اس کے اندر کیا عجیب و غریب صورتحال پیدا ہوئی اس کے بارے میں بھی کوئی نہیں جانتا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس پلین کو ہائی جیکرز نے ہیک کیا اور وہ اسے دہشت گردی کے لیے استعمال کرنا چاہتے تھے۔ کچھ لوگ مانتے ہیں کہ الیکٹریکل فلیئرز کی وجہ سے اس جہاز کا رابطہ ہو گیا اور آکسیجن کی کمی کی وجہ سے تمام پیسنجرز، عملے کے افراد اور کیپٹن سب بے ہوش ہو گئے۔ اصل حقیقت تک اس وقت پہنچا جا سکتا ہے جب اس جہاز کے بلیک باکس میں محفوظ ریکارڈنگز حاصل کی جا سکے، لیکن وہ تو جہاز کے ساتھ کہیں گم ہو چکا ہے۔ 8 سال بعد فروری سن 2022 کو ایک بار پھر سے امید جاگی۔ ایک برٹش ایئر فورس انجینئر کا کہنا ہے کہ ویک سگنل پروپیگیشن اینالائزر کے ذریعے ایگزیکٹ لوکیشن کا اندازہ لگا لیا گیا ہے جہاں پر یہ پلین کریش ہوا تھا۔ ناظرین، حیرت انگیز طور پر اس انجینئر نے جو پن پوائنٹ لوکیشن بیان کی ہے وہی لوکیشن ہے جہاں پر اس فلائٹ نے آخری بار سیٹلائٹ سے رابطہ کیا تھا، اور اس انجینئر نے یہ دعویٰ بھی کیا ہے کہ یہ جہاز 4000 میٹر گہرائی میں اس وقت بھی موجود ہے، اور یہ گہرائی اتنی ہی ہے جتنی گہرائی میں ٹائٹینک اب بھی موجود ہے۔ اب ملیشین گورنمنٹ اس پوائنٹ پر سرچ آپریشن کا آغاز کب کرے گی یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔
انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ حاضر ہوں گے ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ. تب تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.